سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا لكم مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. پاک ہے وہ ذات جس نے ہمارے لیے سواری کو مسخر کر لیا اور نہ ہم اسے قابو میں لانے کی طاقت نہ رکھتے تھے, بے شک ایک روز اپنے رب کی طرف پلٹنا ہے. اور 50 منٹ میں اسلام آباد پہنچ جائیں گے. آپ سے گزارش ہے کہ اپنے دستی سامان اپنے شرط سے بلائی کھانے اپنے شرط کے نیچے رکھ لیجیے, اپنی سیٹ پر باندھ لیجیے, سیٹ کی بھی سیدھی اور کھانے کی میز صحیح طریقے سے بند کر دیجیے. آپ سے گزارش ہے کہ تمام میں سے الیکٹرانک کلاس موبائل فون بند یا فلائٹ موڈ پہ کر دیجیے, جس سے تمام جماعت کا نیویگیشن اور نوٹیفیکیشن کا نظام متاثر ہو سکتا ہے. البتہ یہ الارم پاسبل کے نشانات پر شروع ہونے سے لے کر لینڈنگ کے لیے پاسبل کے نشان اور شروع ہونے تک استعمال کیا جائے. Front of your overhead compartment, fasten your seatbelt, straighten your seat back, put your arm rest down and secure your locking cable. Also in preparation for takeoff, please switch off all your electrical devices to put them on flight mode. This interference with aircraft navigation and communication system. However, electronics can only be used when the pilot is working on the aircraft until they are switched off for landing. According to Pakistan's aviation rules, smoking and use of electronics is statistically prohibited on all AirSial flights.
کی جاتی ہے کہ آپ پورے فضائی سفر میں ماسک پہننے کو یقینی بنائے. اگر تعمیل کے نتیجے میں خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف جہاز اتارنے پر قانونی کارروائی کی جائے گی. آپ کا بہت بہت شکریہ. کیا آپ نے ایئر سیال کے ساتھ سفر کا انتخاب کیا؟ امید ہے کہ آپ ہمارے سٹیشن کے لیے دوبارہ